بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج جمعہ 14 فروری کے روز ملک بھر میں موسم کی کیا صورتحال رہے گا؟ بارشوں کا نیا سلسلہ پہنچ گیا، مزید بارشیں، گرج چمک، تیز سرد ہوائیں، برفباری کا امکان، کون کون سے علاقوں میں، اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو آج ملک کے محدود مغربی علاقوں میں موسم ابرآلود رہنے کے ساتھ ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برفباری کی پیشن گوئی۔ تاہم وسطی جنوبی مغربی حصوں میں موسم صاف، خشک رفتار سے سرد ہوائیں چلنے کا امکان۔ مغربی کم شدت والی ہوائیں آج شام رات سے ملک کے مغربی علاقوں میں داخل ہوں گے، جس کے باعث کوئٹہ، چمن، زیارت، مستنگ، مچھ، قلعہ فلہ، نوشکی، یو، بارکھان میں بارش اور پہاڑوں پر برفباری کا امکان۔ تاہم 15 فروری سے سلسلہ پنجاب میں داخل ہوگا۔ اس دوران بکھر، لیا، ووا، نورپور تھل، سرگودا، فیصل آباد، چنیوٹ، کمالیہ، ننکا صاحب، حافظ آباد، منڈی والدین، مرید کے، گجرانوالہ، لاہور، ناروال، سیالکوٹ، جہلم، چکوال میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ باقی کراچی سمیت سندھ بھر، اسلام آباد، باری، راولپنڈی سمیت بالائی جنوبی پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان میں موسم ابرآلود رہے گا، بارش کا امکان نہیں۔ نوٹ فرما لیں، طاقتور سلسلہ ایک اور ملک میں آئے گا، مزید بارشوں کا امکان ہے۔ مزید اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔